अभी हम क्या कर रहे हैं ऑफिस में इस वक्त? पैकिंग कर रहे हैं फॉर टुमारोज बिग इवेंट. और बिग इवेंट क्या है? क्या भाई? Winds of Change 2019. Winds of Change का इवेंट जो है वो लॉन्च होने जा रहा है कल. राइड फॉर चेंज, आपको भी साथ लेके चलेंगे. مزمل میں بتائیں گے کہ عربک میں منز آف چینج کو کیا کہتے ہیں. انا اقول فی العربیہ ولیکن اظن لیس صحیحا تصریف الریاح. ریاح بمعنی ونز والتصریف التبدیل التغیر التغیر التبدیلی. آگئی اتنی عربک کافی آج کے لیے. برزن سسٹرز ہم کل کے ایونٹ کے لیے چیزیں رکھ رہے ہیں. لومکس 1 لومکس 2 ATD جسے میں بلاگ کر رہا ہوں بھی. مائکس, بیٹریز, ڈرون بھی رکھ لیا. اور کیا ہے؟ او مائی گڈنس, دس گائے ٹیکس سٹیرائڈز. ٹیک اٹ ایزی برادرز اینڈ سسٹرز, دیز آر جسٹ پروٹینز. صرف کھانا پینا نہیں چاہیے بلکہ گھر والوں کا ہاتھ بھی بٹانا چاہیے. کبھی کبھی کھانا خود بھی گرم کر لینا چاہیے. ریموٹ ساڑھے نو بجے پہنچنا ہے. اینڈ آل آف دا بردرز وڈ بی دیئر. وی آر ایکچولی گوئنگ آن بائک, از سم تھنگ ویری ڈفرنٹ. اور کچھ گاڑیاں بھی ہوں. سم آف دا بردرز لائک نتھیم بھائی, ہی ڈزنٹ لائک ٹو بی آن دا بائک. I'm so lost in this dunya, feeling so trapped in this dunya. I just wanna run from this dunya. Yeah, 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 yeah. I'm so lost in this dunya, but I'm about to play this dunya. The deen is a key to this dunya. Yeah, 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 yeah. Cause I got Allah who is king of dunya. Yeah, I got Allah who is king of your dunya. Yeah, this dunya got me running through the six with my woes and my fresh new kicks. This dunya is a phone, makes me slip, need these prayers so I do not quit. I've been holding on to you so long. What are you? So many promises. Main ye apna abhi vlogging setup kar raha hu. Aur once it is done to inshallah hum bhi baat karte hain aapse. Aur bilkul abhi baat karte hain aapse. Aur intezar kare. Don't go crazy on me. Winds of Change tour ka aagaaz ho chuka hai. Our first stop is at this PTDC DPC. What is it? TDCP. To ye TDCP ek aap samajh le ki chhota sa hill top restaurant hai. Aur is pe کچھ بردر سمجھتے تھے کہ شاید ہم ناشتہ کریں گے, لیکن بالکل ناشتہ نہیں ہو رہا ہے, صرف چائے ہو رہی ہے. تو آفٹر ڈوئنگ چائے جو ہمارا فائنل اسٹاپ ہے, دیٹ از ان بول بینڈ. باقی بوائز سے آپ کو ملواتے ہیں. اور ان کے جو ہے دو برانچز ہیں کے پی کے میں. اینڈ یہ بھائی آپ نام بتا دیں اپنا. عثمان یہ مسعود ہیں, یہ راج ایسوسیٹس ہیں, یہ برو نیٹز ہیں کرولی سے, یہ برولیت شام ہے اس کو آپ جانتے ہوں گے. یہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. اچھا وہ تین گھنٹے والا لگ جائے تو کیا؟ اچھا جی بسم اللہ الحمد للہ. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ مجھے بھی آج موقع ملا کہ میں اے ولاگس میں آ جاؤں, اور میرے لیے باہر بہت بڑے یو نو میرے لیے اعزاز کی عزت کی بات ہے, بہت شرف کی بات ہے. بلکہ ساتھ دوسرے ولاگ میں بھی آ رہا ہوں میں, تو یہ میرے لیے کتنے بڑے شرف کی بات ہے. ولاگن اللہ ولاگ ہو گیا, یہ نورن اللہ نور ہونا تھا اور ولاگن اللہ ولاگ ہو گیا. یہ دیکھیں سبحان اللہ, یہ آج کل کا زمانہ ہے. مجھے اپنی شکل نظر نہیں آ رہی لیکن بہرحال یہ دیکھیے یہ ولاگ ڈبل ولاگ ہو رہا ہے, یہ سبحان اللہ. That's amazing. اور وہ تیسرا کیمرا وہ ہے. تو یہ ٹیکنالوجی ہے, اس کو بولتے ہیں ڈیجیٹل کوکین.
اچھا جی جناب، اور ہمارے ساتھ یہاں لبیب، سسٹر لبیب بھی ہیں، اور یہ بھائی ہیں، کن لوگوں میں آیا ہے تو اسے آپ دعوت دیں، چائنیز آر گیٹنگ یو نو کافی پلس لے رہے پاکستانی، آپ ان کو بلاگ دکھائیں نا بلف والا، ہاں وہ بھی یہ بھی چلو چینل میں بھی بلف ہی کہتے ہو یہ جو ہے ابلیس از کننگ تھنگز اٹس لائک بٹ آئی نو وذ دس فیتھ آئی ایم گونا سٹک ٹو دس روڈ آئی ایم آن دی سٹریٹ پاتھ آن دی میڈل وے آن روٹ ٹو اللہ اینڈ دی روڈ از سٹریٹ اینڈ آئی نو آئی ایم ٹو کوئک ٹو لیٹ گو سو آئی پرے آئی سٹے سٹیڈ فاسٹ شکل کہاں کی ہوئی سسٹرز، وی ڈن ود دا بریکفاسٹ، بریکفاسٹ تو نہیں کہنا چاہیے، چائے وغیرہ ہم نے کی ہے یہاں پہ، اینڈ ابھی ہم دوبارہ سے ان شاء اللہ ہیڈنگ بوربن جو ہمارا فائنل اسٹاپ ہوگا ان شاء اللہ، سو آئی ول ٹیک یو دیئر ان شاء اللہ، اسٹے ود اس، ایم سو لاسٹ ان دس دنیا، فیلنگ سو ٹرپڈ ان دس دنیا، آئی جسٹ وانٹ ٹو رن فرام دس دنیا، I'm so lost in this dunya, but I'm about to play this dunya, the demons are key to this dunya. ابھی جی ہم پہنچے ہیں یہاں پہ بوربن میں، ایک بڑی خوبصورت لوکیشن پہ، اور الحمد للہ ہمارا ونڈز آف چینج ٹور جو ہے اٹ ہیز جسٹ بگن، ایکچولی وی آر ناؤ میکنگ دی پریپریشنز فار آر لائیو ٹاک جس کا نام ہے ارائز اینڈ وارن، وچ از آل اباؤٹ اس ریئلائزنگ دی ریسپانسبلٹی دیٹ وی ہیو ٹو کال ادرس ٹورڈز دس بیوٹیفل دین اللہ سبحانہ تعالیٰ. ہمارا آج جو ہے نا بہت ایک امپورٹنٹ دن ہے، کیونکہ ایک تو 23 مارچ بھی ہے، دوسرا یہ کہ ہمارا آج ونڈز آف چینج کا بھی فرسٹ ڈے ہے، اینڈ سو وی آر لوکنگ فارورڈ ٹو a very good winds of change tour which will be all across Pakistan inshallah. We have to check ke pata nahi isko hum kahan lagaye, shayad isko backdrop ke taur pe use kare, ya shayad do bhai pakad ke khade ho jaye, karna padta hai, to do bikes aise khade honge, do bikes aise aur darmiyan mein backdrop hoga. Yaar ye kitni kitni videos ban rahi hain, oh my god, wow, lagta hai kisi bahut cool brother ne diye, on route to Allah and the road is straight and I know I'm too quick to let go so I pray I stay steadfast and stay dunya you play with akis akis dunya you play with uktis uktis I'm a kung fu you dunya I'm a drop kick you dunya do you think you are you're nothing compared to Allah I'm so lost in this dunya. ابھی نماز پڑھنے کا ارادہ ہے ان شاء اللہ، اینڈ دس سے کہ نماز کے لیے وضو ضروری ہوتا ہے، وضو کرنے جا رہے ہیں.